اطلاعِ محمد زہِ عزت و اطلاعِ پتر مزہ نہیں آنا مینوں تے ہیں میرا تے چین ہی نہیں بننا بھئی جدھر مرضی آواز جاوے مگر مالکاں دے پتراں نوں تک تک کے جڑی گل کہن دا مزہ ہے او کسے ہور گل چ نہیں کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد مگر اپنے مالکوں کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں برائے کا مطلب ہوتا ہے کے لیے کے لیے ہاتھ اٹھاؤ ذرا ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ محمد بنائے جناب الہی جناب الہی برائے پر آئے محمد
سوال لگتا ہے نا, دوسرے میں شاہ جی نے جواب دیا ہے, لیکن اس سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ. یہ یار یہ بابوں کی کیفیات کا رنگ ہے, رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم سدائے محمد کہ ہے رب سلم سدائے